अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर मोईद पीरज़ादा। इस वक़्त सूरत हाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर सुबह से ही एक बहुत ही गैर मामूली, अनप्रेसिडेंटेड, नेक ब्रेकिंग प्रेशर बिल्डअप किया जा रहा है ताकि सुप्रीम कोर्ट के 5 मेंबर बेंच से आज ही ये फैसला करवाया जाए कि असेंबलीज़ को पाकिस्तान में रिस्टोर किया जाए और जो स्पीकर का एक्शन था अदम एहतमाद की तहरीक के हवाले से, उसे कलअदम करार दिया जाए, कैंसल किया जाए। ये प्रेशर किस तरह से बिल्डअप किया जा रहा है, किस किस तरह से बिल्डअप किया जा रहा है, इसमें कौन कौन से फैक्टर्स, कौन कौन से इंस्टीट्यूशंस को इसमें घसीटा जा रहा है, कौन कौन इसमें रोल प्ले कर रहा है, इसको भी समझना ज़रूरी है और इसके अगराज व मकासद और ऑब्जेक्टिव्स इस स्टेज पे हैं क्या, इसे भी समझना है। और फॉरेन कंट्रीज़ जो हैं वो किस तरह से अब पाकिस्तान की सिचुएशन पे, जो पाकिस्तान के अदर स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे चाइना है, जैसे अब रशिया है, जैसे टर्की है, वो इस सूरत हाल पे किस तरह से रिएक्ट कर रहे हैं, इसे भी देखना ज़रूरी है। एक एक करके इसको मैं क्विकली आपके सामने रखता हूँ। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ऑन 5th ऑफ अप्रैल 2022 5 मेंबर सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने अपनी हियरिंग शुरू की है। ये इस बेंच की दूसरी हियरिंग है, गो कि ओवरऑल सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स का आज ये तीसरा दिन बनता है। बिकॉज इतवार के दिन, संडे को, एक गैर मामूली स्टेप उठाया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, जब उन्होंने सुओ मोटो नोटिस लेके सुप्रीम कोर्ट में तकरीबन 100 मिनट तक इस केस की समाअत की, जहां अंडर आर्टिकल 184/3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, जहां पे कंबाइंड ऑपोजिशन, जिसमें पीपीपी, पीएमएलएन, पीडीएम है, उसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन अपनी पिटिशंस लेके आई डिप्टी स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली कासिम सूरी की रूलिंग के खिलाफ, जहां उन्होंने अदम एहतमाद की तहरीक को कलअदम करार दिया था, इस वजह से कि उसको आर्टिकल 5 को उन्होंने इन्वोक किया था, जब उस वक्त के लॉ मिनिस्टर ने ये पॉइंट आउट किया कि एक बैनुल अक़वामी दबाव है, एक बैनुल अक़वामी कॉन्स्पसी है, जिसके नतीजे में ये रेजोल्यूशन आएगी। ये इंपॉर्टेंट है समझना है कि स्पीकर ने कोई 197 या 190 ऑपोजिशन के मेंबरान को गद्दार करार नहीं दिया था, बल्कि स्पीकर ने उस रेजोल्यूशन को, उस इनिशिएटिव को, उस लीगल डॉक्यूमेंट को, उस मोशन को, उसके ऊपर उन्होंने अपनी जजमेंट दी थी। ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसकी अहमियत अब से चंद लम्हों में आपके सामने वाजे हो जाएगी। बहरहाल सूरत हाल ये रही कि मंडे के दिन जब 5 मेंबर बेंच ने इसकी प्रोसीडिंग शुरू की, तो वहां पर सारी की सारी जो बहस है वो अपोजिशन के वकील फारूक एच नाइक साहब ने ही की, प्रिंसिपली तौर पर, जो पीपल्स पार्टी के पुराने वकील हैं, जो पीडीएम को और कंबाइंड अपोजिशन को इस केस में रिप्रेजेंट कर रहे थे। कोर्ट ने के सामने ना सिर्फ 4 मेजर प्लेंटिफ हैं, कंबाइंड अपोजिशन एंड सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, ये 3 बड़ी पार्टीज हैं, और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, बल्कि कोर्ट के ने इसमें कम से कम 5 पार्टीज को रिस्पोंडेंट बनाया है, उन्हें नोटिस इशू किए हैं, जिसमें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, यानी डॉक्टर आरिफ अलवी हैं, इमरान खान हैं, स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली हैं जनाब असद कैसर, डिप्टी स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली हैं कासिम सूरी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी एक रिस्पोंडेंट बनाया। और ये जो पांचों रिस्पोंडेंट हैं, इन पांचों के मुख ने सेपरेट वकील जो हैं, बड़े समझदार, भारी एक्सपीरियंस वकील खड़े किए हैं, जिसमें डॉक्टर बाबर एवान साहब भी हैं, जो इससे पहले लॉ मिनिस्टर रह चुके हैं, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान के एडवाइज़र हैं। इसमें बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब हैं, जो प्रेसिडेंट को मेरे ख्याल रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इसमें नईम बुखारी साहब हैं, पनामा केस की शोहरत, बहुत ही मशहूर शख्सियत, जो रिप्रेजेंट कर रहे हैं स्पीकर को। इसमें डिप्टी स्पीकर को भी एक अलग वकील रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इस तरह से 5 वकील जो हैं वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के सामने हैं, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के क्वेश्चंस का जवाब देना है, और अभी तक उनमें से कोई भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपना मौक़िफ़, अपनी एक्सप्लेनेशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने नहीं ला सका। सुप्रीम कोर्ट ने कल के दिन में महज फारूक एच नाइक साहब को सुना, और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट जब आगाज शुरू हुआ 12 बजे दिन में इस्लामाबाद में, तो सुप्रीम कोर्ट अभी तक जो है वो एक्स सेनेटर रजा रब्बानी साहब को सुप्रीम कोर्ट सुन रही। ये बात बहुत दिलचस्प है कि रजा रब्बानी साहब की वीडियोस जो हैं वो सोशल मीडिया पे और टेलीविजन चैनल्स पे गर्दिश कर रही हैं, जहां रजा रब्बानी साहब ने 1-2 साल पहले बड़ा कैटेगोरिकल क्लियर ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स को किसी भी कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। वही रजा रब्बानी साहब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में हैं, ये साबित करने के लिए कि स्पीकर के एक्शन को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज भी किया जा सकता है, और सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 69 69 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को नजरअंदाज करके स्पीकर की और नेशनल असेंबली की पार्लियामेंट्री जो प्रोसीडिंग है उसे अब एग्जामिन करना चाहिए। वही पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग जिसके ऊपर रजा रब्बानी साहब की, तमाम सियासतदानों की, तमाम सियासी जमातों की, बहुत सी लीगल कम्युनिटी की पहले ये पोजीशन रही है कि इसे आप एग्जामिन नहीं कर सकते। इनफैक्ट हुआ ये है कि सारी की सारी पोजीशंस जो हैं वो रिवर्स हो गई हैं। वो अखबारात, वो मीडिया पर्सन्स,
وہ تمام شخصیات، وہ کامنٹیٹرز، وہ ایکس جج صاحبان جو اس سے پہلے، کیونکہ اس سے پہلا تو ایشو ہے نہیں ہے اسپیکر کی رولنگ کا، اس سے پہلے سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے بھی اسپیکر کی رولنگ کا ایشو اٹھا، کئی دفعہ اسپیکر کی رولنگ کا ایشو اٹھا، معاملات کورٹس میں گئے، کورٹ نے رجسٹرار لیول پر ہی اکثر جو پٹیشنز تھیں یا ڈاکومنٹس تھے یا اپلیکیشنز تھیں انہیں وہیں سے فارغ کر دیا، یہ کہہ کے کہ پارلیمنٹری پروسیڈنگز کے اندر عدالت جو ہے وہ انٹرفیئر نہیں کر سکتی۔ ایسا سندھ ہائی کورٹ کے لیول میں بھی ہوا، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ہوا، سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے، اسپیکر سینٹ کے حوالے سے۔ محبوب علی شاہ کیس جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ سے تھا غالباً، اور پھر اس کے بعد وہ سپریم کورٹ کے سامنے آیا، جہاں 7 ممبر بینچ نے یہ کہا کہ ان دی پریزنس آف دی آرٹیکل 69 جو پارلیمنٹری پروسیڈنگز ہیں اسے ایگزامن جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن اس وقت ان تمام لوگوں کی پوزیشن جو ہے وہ ریورس ہو گئی ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر کے ایکشن جو ہیں آرٹیکل 69 کو نظر انداز کیا جائے، اور اسپیکر کے ایکشنز جو ہیں اسے ایگزامن کیا جائے۔ اب یہ لوگ چاہ کیا رہے ہیں یہ ہم تھوڑا سا دیکھ لیں کہ اچھا اب ایک اس میں ایک انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے جو بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، کیا ہے؟ میں نے کہا کہ موڈس آپرینڈی کیا ہے، طریقہ کار کیا ہے، اس میں ایک نیریٹو کیسے شیپ کیا جا رہا ہے، اس کو آگے کیسے بڑھایا جا رہا ہے، فارمولا کیا ہے سپریم کورٹ کو انڈر پریشر لانے کے لیے، ایک ماحول جو بلڈ اپ کیا جا رہا ہے تاکہ سپریم کورٹ کو فورس بھی کیا جائے کہ اس سے اسمبلیز ریسٹور کی جائیں، اور کیسے اس کے لیے ایک ریسیپٹیو ایٹماسفیئر کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سب سے انٹرسٹنگ چیز ہے کہ اپوزیشن سے نہ تھی انفلوئنشل اخبارات جو کلیئرلی اپوزیشن سے نتی ہیں گزشتہ کئی برس سے، اور ان کی تمام تر جو سینس آف بیلنس ہے وہ ختم ہو چکی ہے، وہ کوئی انڈیویجول کامنٹیٹر نہیں ہے۔ یہ امپورٹنٹ ہے بتانا کہ ایک انڈیویجول رپورٹر کا جو ہے باعث ہو سکتا ہے، ایک انڈیویجول پولیٹیکل کامنٹیٹر کا، ایک ٹی وی اینکر کا، کسی بھی شخص کا اپنا ایک باعث ہو سکتا ہے، لیکن اخبار ایک انسٹیٹیوشن ہوتا ہے، اخبار میں سینکڑوں لوگ کام کرتے ہیں، لیکن پاکستان کے جو انگریزی کے دو کم از کم بڑے اخبارات ہیں ان کا جو ون سائیڈڈ باعث تھا اگینسٹ عمران خان گورنمنٹ اینڈ تحریک انصاف، وہ ہمیشہ سے بڑا آبویس رہا۔ انہی اخبارات میں صبح صبح یہ خبر لگائی گئی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ایک سینئر آفیسر نے، جس کا نام نہیں لیا گیا، اس نے اخبارات کو یہ بتایا ہے، ڈان سے بات کرتے ہوئے بھی بتایا ہے، غالباً دی نیوز سے بات کرتے ہوئے بھی بتایا ہے کہ الیکشن تو 90 دن کے اندر الیکشن کمیشن پاکستان میں کرا ہی نہیں سکتا، بیکاز اس کو پنجاب میں پہلے لوکل گورنمنٹ الیکشن کروانے ہیں، اس کے پاس بیلٹ پیپر نہیں ہے، اس کے پاس انک نہیں ہے، اس کے پاس فلاں چیزیں نہیں ہیں، فلاں چیزیں نہیں۔ یہ بہت انٹرسٹنگ ہے کہ عین اس وقت میں جس وقت اپوزیشن نے ایک صبح سے طوفان بدتمیزی کھڑا کیا ہوا ہے آج صبح سے سپریم کورٹ کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے کہ آپ آج ہی فیصلہ کریں، اسمبلیز ریسٹور کریں، اس وقت پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان سے یہ خبر آتی ہے کہ ہم 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کروا سکتے۔ حالانکہ 90 دن کے الیکشنز کی بات جو ہے وہ تقریباً 3-4 دن سے ہو رہی ہے۔ اس سے پہلے بھی ظاہر اپوزیشن یہی ڈیمانڈ کرتی تھی کہ پرائم منسٹر عمران خان اسمبلیاں توڑ دیں، اور پرائم منسٹر عمران خان کی اسمبلیاں توڑنے کی بات جو ہے وہ تو تھرو آؤٹ جنوری اور فروری میں ہوتی رہی، یہ ڈیمانڈز آتی رہیں، ایک دفعہ نہیں، یہ ڈیمانڈز درجنوں سینکڑوں دفعہ یہ ڈیمانڈز آئیں۔ اس وقت کبھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اتنے مفصل طریقے سے یہ نہیں کہا کہ اگر اسمبلیاں توڑی جائیں گی اس سٹیج پہ تو ہم الیکشن نہیں کروا سکتے، لیکن اس سٹیج پہ یہ سٹیٹمنٹ آنا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ایک کلیئر کٹ سگنل ہے، یہ انڈیکیشن ہے، یہ ایویڈنس ہے اس چیز کی کہ کیسے چیف الیکشن کمشنر، جن کے بارے میں پہلے ہی بڑی پریشانی ہے کہ ان کا جھکاؤ بہت زیادہ جو ہے حکومت کے خلاف رہا، عمران خان کے خلاف رہا، اور عمران خان سے ان کو کیسے جو ہے، یہ بھی ایک بہت بڑی کنٹروورسی ہے کہ کس طرح سے ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی، کس کی ریکمنڈیشن پہ ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی۔ شیخ رشید صاحب کا جو منسٹر رہے ہیں وزیر داخلہ، ان کا اس میں کیا رول تھا، انہوں نے اس حوالے سے خط لکھا، کیوں ریکمنڈ کیا انہوں نے، یہ سب چیزیں بہت انٹرسٹنگ ہیں، یہ ماضی کا حصہ ہیں، یہ انالیسس کا حصہ ہیں۔ لیکن اس سٹیج پہ الیکشن کمیشن نے بڑی کلیئر پوزیشن لی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر دباؤ کو بڑھانے کے لیے۔ اور دوسری جو چیز کی جا رہی ہے جو اس سے بھی زیادہ یعنی خطرناک ہے اور آبجیکشنبل ہے، وہ یہ ہے کہ صبح انہی اخبارات میں یہ خبر لگائی گئی کہ اب سے تھوڑی دیر میں ڈی جی آئی ایس پی آر اور آئی ایس پی آر جو ہیں وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو اس وقت کی میٹنگ تھی، اس میٹنگ کے حوالے سے ایک پریس بریفنگ کریں گے۔ وہ کیوں کریں گے؟ اس بریفنگ جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو میٹنگ تھی، اس کی ساری اہمیت، جس کے نتیجے میں فورن آفس نے ایک ڈیمارشے ایشو کیا تھا، اس کی جو پرنسپل اہمیت ہے آبجیکٹیولی اینڈ پروفیشنلی وہ یہ تھی کہ جو کمیونیکیشن آیا ہے، جو جو میسج آیا ہے، جو کمیونیکیشن آیا ہے، جو ڈسپیچ آیا ہے، وہ آتھینٹیکیٹڈ ہے، اور اس کی اہمیت جو ہے وہ کیا ہے، اور ظاہر ہے کہ اس کو آتھینٹیکیٹڈ سمجھا گیا تو اس کے خلاف ایک فورن آفس کا ڈیمارشے ایشو کرنے کا فیصلہ کیا گیا، اور اسی حوالے سے پارلیمنٹ کے اندر ایک ان کیمرہ بریفنگ کا بھی فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا۔ اس میں اس نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں کہیں پر یہ نہیں کہا گیا کہ جو اپوزیشن کے لوگ اس وقت عدم اعتماد کی تحریک لے کے آ رہے ہیں،
وہ کسی بیرونی سازش کا سب کے سب حصہ ہیں. یہ سمجھنا دیکھیں بہت ضروری ہے کہ جب بھی کہیں کوئی سازش ہوتی ہے، بیرونی ہو یا اندرونی ہو، کوئی کارپوریٹ ورلڈ میں، بزنس ورلڈ میں سازش ہو یا کہیں اور کسی جگہ پہ سازش ہوتی ہے، وہ سازش جو ہے وہ 100 لوگ، 200 لوگ، 1000 لوگ مل کے نہیں کرتے. سازش تو ہمیشہ 1 یا 2 یا 3 لوگ میکسیمم کر سکتے ہیں، ورنہ وہ سازش رہتی نہیں ہے. کانسپریسی کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جن کو اس میں استعمال کیا جاتا ہے، انہیں نہیں پتہ ہوتا کہ استعمال کرنے والے کے مقصد کیا ہے. یہاں تو اگر کوئی پرنسپل کوشچن بنتا ہے تو وہ ان چند لیڈروں سے بنتا ہوگا. فار انسٹنس بلاول زرداری بھٹو صاحب جو جولائی 2021 میں پرسرار طریقے سے امریکہ گئے اور وہاں ڈسپیئر ہو گئے. وہ پہلے نیو یارک گئے، اس کے بعد بتایا جاتا ہے کہ وائیومنگ چلے گئے، اور کوئی ایکسپلینیشن آج تک جس کو آپ مؤثر ایکسپلینیشن کہہ سکتے ہیں، کریڈیبل ایکسپلینیشن کہہ سکتے ہیں. جب وہ جولائی میں جا رہے تھے اور جب وہ گئے تو ٹیلی ویژن چینلز میں متعدد طور پر یہ پروگرام پیپلز پارٹی کے رہنماؤں سے اٹھایا گیا، سوال اٹھایا گیا کہ بلاول زرداری بھٹو امریکہ کیا کرنے کے لیے گئے ہیں، امریکہ میں وہ کس سے مل رہے ہیں. تو جواب یہ تھا کہ ان کو یلو اسٹون سوسائٹی جو ہے، یہ نیشنل جیوگرافک میں کسی نے ان کو مدعو کیا ہے، ان کو بلایا گیا ہے بولنے کے لیے، اور لوگوں کو بھی بلایا جاتا ہے. اور اگر آپ اخبارات میں سرچ کریں گے بلاول بھٹو کا امریکہ کا وزٹ، تو آپ کو کہیں پر بھی کوئی اس کی، اب تو ابھی کو ڈال دے اسٹوری، وہ بھی دیکھنا چاہیے آئی ٹی ایکسپرٹس کو، لیکن اس پہ میں اور میری ٹیم اور بہت سے اور لوگ اس کو چیک کر چکے ہیں. کسی قسم کی آپ کو ایویڈنس نہیں ملتی ہے کہ بلاول زرداری بھٹو نے 7 یا 8 دن جو امریکہ میں گزارے، وہاں انہوں نے، ان کا مقصد کیا تھا، وہ کس سے ملے اتنے بڑے ٹائم پیریڈ میں. وہ کوئی ایسے پرائیویٹ بزنس مین تو نہیں تھے جو اپنے بیوی بچوں کو لے کر کہیں سیر سپاٹے کے لیے کسی نیشنل پارک میں گئے ہوئے تھے. ان کا وہ وزٹ بڑا میننگ فل ہے. کیا اس کے بعد وہ سپٹمبر میں گئے تھے؟ یہ بھی آیا تھا کہ سپٹمبر میں جائیں گے، یہ کلیئر نہیں ہے. اسی طرح سے نواز شریف صاحب جناب جو لندن میں تشریف رکھتے ہیں، وہ لندن میں کس کس سے میٹنگ کرتے ہیں، کس نوعیت کی میٹنگز کرتے ہیں، وہ ایک امپورٹنٹ ایشو ہو سکتا ہے. ان سے کون پوچھ سکتا ہے، یہ ایک بہت بڑا سبجیکٹ ایشو ہے. لیکن ہرگز اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ 200 لوگ جو ہیں اسمبلی میں بیٹھے ہوئے وہ کسی بیرونی سازش کا حصہ ہیں. لیکن اس وقت جو ایشو فریم کیا جا رہا ہے، جو شہباز شریف صاحب نے بہت ہی ایک سخت اور تیز و تند قسم کی پریس ٹاک کی ہے سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کے، جس میں، اس میں پہلے تو دیکھیں انہوں نے کہا کیا ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہ یہ الزام لگ گیا ہے، فریمنگ ہو رہی ہے یہاں پہ ایشو کی، چونکہ ہم پہ یہ الزام لگ گیا ہے کہ ہم نے سازش کی ہے، اس لیے میں یہ ریکویسٹ، میں یہ بہت فورس دے رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کو اور ڈی جی آئی ایس پی آر کو اس حوالے سے ایک کلیریفیکیشن دینی چاہیے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ غدار نہیں. اب اس میں ایک بہت ہی زبردست طریقے سے فوج کو، آئی ایس پی آر کو، جو ریاست کے انسٹیٹیوشنز ہیں، جس طرح سے الیکشن کمیشن آف پاکستان ریاست کا انسٹیٹیوشن ہے، اور اس نے آلریڈی جو ہے اپوزیشن کے فیور میں ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے. یہاں فوج کو مجبور کیا جا رہا ہے، فوج کو انڈر پریشر لایا جا رہا ہے اپوزیشن سے کہ وہ کوئی ایسی پوزیشن لے جس سے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان متاثر ہو سکے ایک ایسے وقت میں، جس وقت کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے ایک بہت امپورٹنٹ کانسٹیٹیوشنل ایشو کو سن رہی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان کو انڈر پریشر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. مجھے بہت امید ہے کہ فوج اپنے آپ کو اس پورے معاملے سے الگ رکھے گی، اس پہ خاموش رہے گی. سپریم کورٹ ہی اس مسئلے کو سمجھ سکتی ہے. سپریم کورٹ پاکستان کا ضمیر ہے، پاکستان کا برین ہے، اس کے سامنے ایویڈنسز لائی جا سکتی ہیں. دوسری جو انٹرسٹنگ چیز شہباز شریف صاحب نے کہی، وہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. وہ یہ ہے کہ میں پارلیمنٹری پروسیڈنگز میں، ان کیمرا پروسیڈنگز میں جب مجھے بلایا گیا، چونکہ مجھے زبانی بتایا گیا، میں نے مریم اورنگزیب صاحبہ سے پوچھا، باقی لوگوں کو نہیں بلایا گیا تھا، اس لیے میں وہاں نہیں گیا، بیکاز یہ کوئی طریقہ نہیں تھا مجھے پارلیمنٹری پروسیڈنگز میں بلانے کا. یہ ایکسپلینیشن بہت ہی کمزور قسم کی ایکسپلینیشن ہے. پہلے اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ کل جو پروسیڈنگ منڈے کے دن ہوئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، تو وہاں پر یہ سوال معزز جج صاحبان کی طرف سے، پرہیپس چیف جسٹس پاکستان کی طرف سے، یہ 2 سوال اٹھائے گئے تھے. ایک سوال یہ تھا کہ جب اپوزیشن کو، وکلا کو کہا گیا کہ آپ ہمیں یہ سمجھائیں، ہمیں یہ ایکسپلین کریں کہ جب اپوزیشن کو بلایا گیا پارلیمنٹری پروسیڈنگ کے لیے ان کیمرا، تو اپوزیشن اس میں کیوں نہیں گئی. ایک تو یہ سوال تھا. اور دوسرا کوشچن یہ تھا کہ ہمیں یہ بتائیں کہ آرٹیکل 95 کی جو قدغن ہے کانسٹیٹیوشن میں، سوری آرٹیکل 69 کی، اس سے ہم کیسے سپریم کورٹ جو ہے بائی پاس کر سکتی ہے اور کیسے پروسیڈنگ کو ایگزامن کر سکتی ہے. تو اب شہباز شریف صاحب بنیادی طور پہ اس کا جواب دے رہے ہیں. جواب ان کا بہت انٹرسٹنگ ہے، بیکاز جس وقت یہ سوال اٹھا تھا، شہباز شریف صاحب نے یہ ڈیمانڈ کیا تھا کہ ہمیں یہ کمیونیکیشن اور یہ ڈسپیچ دکھایا جائے، پارلیمنٹ کو اور پارلیمنٹری لوگوں کو دکھایا جائے. ساتھ ہی اپوزیشن کے وہ باقی سارے اخبارات اور میڈیا کامنٹیٹرز ہیں، انہوں نے یہ بھی کھپ اس وقت ڈالی ہوئی تھی، انہوں نے رونا پیٹنا ڈالا ہوا تھا، بہت یہ تھریٹن کر رہے تھے کہ یہ ڈسپیچ اور کمیونیکیشن جو ہے
یہ پاکستان آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے زمرے میں آتا ہے اور یہ کسی کو دکھایا نہیں جا سکتا، پارلیمنٹ کو نہیں دکھایا جا سکتا، میڈیا کو نہیں دکھایا جا سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ جب ٹیلی ویژن اینکر پرسنز اور ایڈیٹرز کو پرائم منسٹر کے آفس میں اس کے حوالے سے بریفنگ دی گئی تھی، پہلے یہی ڈیسائیڈڈ تھا کہ ان کو یہ کمیونیکیشن ہاتھ میں پکڑایا جائے گا، ڈسپیچ ان کو دیا جائے گا تاکہ وہ اس کو پڑھ سکیں، لیکن اتنا پریشر بلڈ اپ کیا گیا کہ یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی منافی ہوگی کہ محض اس کو ایک رسپانسبل کی آفیشل نے اسے پڑھا اور پڑھ کے ڈفرینٹ زبان میں، اس کے ہاتھ میں وہ ڈاکومنٹ تھا لیکن اس نے ڈفرینٹ الفاظ میں اس کو ایکسپلین کیا تاکہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی وائلیشن نہ ہو۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کیبنٹ کو یہ دکھایا جا سکتا تھا بیکاز مصطفیٰ ایپیکس کیس جو ہے اس میں امپیکس یا ایپیکس کیس ہے، اس میں یہ بات واضح ہے کہ پرائم منسٹر اور اس کی کیبنٹ جو ہے ان کو ٹوگیدر لا میں ٹریٹ کیا جا سکتا ہے، اس لیے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت کیبنٹ کو یہ دکھایا گیا اور پھر اس کی باقاعدہ ایک پرمیشن لی گئی ہے، اس کی ایک ایکسپلینیشن لی گئی لیگل لا ڈپارٹمنٹ سے، لا منسٹری سے، اور اس میں یہ فیصلہ ہوا کہ لیڈر آف دی اپوزیشن کو یہ چیز جو ہے وہ دکھائی جا سکتی ہے۔ اب شہباز شریف صاحب کا کہنا ہے کہ چونکہ باقی سارے لوگوں کو نہیں بلایا تھا، پی ڈی ایم کے باقی لوگوں کو نہیں بلایا تھا، لیکن شہباز شریف صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن تھے اس موقع پہ، وہ چاہتے تھے کہ ان کو یہ ڈسپیچ دکھایا جائے، انہوں نے فار پولیٹیکل ریزنز جو سمجھ آتے ہیں کہ وہ اس کنٹروورسی میں نہیں پڑھنا چاہتے تھے، بیکاز ظاہر ہے کہ ڈسپیچ ان کو دکھایا جاتا، ان کو پریزنٹ کیا جاتا، پھر ان کو اس کے اوپر ایک پوزیشن لینی پڑتی کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے، اور وہ یہ پوزیشن نہیں لینا چاہتے تھے چونکہ ڈسپیچ یہ بالکل کلیئر ہے کہ یہ ڈسپیچ جو ہے یہ اوریجنل ہے، یہ اوتھینٹک ہے۔ اس ڈسپیچ سے یہ نہیں ثابت ہوتا کہ پاکستان کی اپوزیشن ساری کی ساری جو ہے وہ کسی بیرونی طاقت سے ملی ہوئی ہے، وہ سازش سے ملی ہوئی ہے، اس سے ثابت نہیں ہوتا کہ ان کو پیسے ملے ہیں، اس سے ہرگز یہ ثابت نہیں ہوتا کہ وہ کانسپریٹرز ہیں۔ اس سے یہ ضرور ثابت ہوتا ہے، اس ڈسپیچ سے، کمیونیکیشن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ امریکہ سم ہاؤ دی ادر اس نو کانفیڈنس، جو ریزولوشن ہے اس میں بہت زیادہ اس کی غیر معمولی دلچسپی ہے۔ اس ڈسپیچ اور کمیونیکیشن میں نو کانفیڈنس جو عدم اعتماد کی تحریک ہے اس کا باقاعدہ ایک سے زیادہ دفعہ اس کا ذکر ہے، پرائم منسٹر عمران خان کا بھی ایک سے زیادہ دفعہ ذکر ہے، اور ایک طرح سے یہ انسٹرکشن دی گئی ہے، یہ ایڈوائس دی گئی ہے، یہ کہا گیا ہے کہ پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت جو ہے اسے ختم ہو جانا چاہیے، چونکہ نو کانفیڈنس ریزولوشن آنے والی ہے، یہ اس میں ختم ہو جائے تو بہت بہتر ہے، ورنہ ہمارے بائی لیٹرل ریلیشن شپ جو ہیں وہ متاثر ہوں گے، اور یہ کہ پرائم منسٹر عمران خان کی موجودگی میں ہمارے ریلیشن شپ جو ہیں وہ پروگریس کر نہیں سکتے۔ یہ امپورٹنس ہے اس کمیونیکیشن کی، اس ڈسپیچ کی، اس ڈسپیچ سے اب جو یہ اس کو فریمنگ کی جا رہی ہے اس وقت، یہ فریمنگ ساری کی ساری اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 ممبر بینچ کو انفلوئنس کرنے کے لیے کی جا رہی ہے، جس کے سامنے ابھی تک حکومت کے جو 5 وکیل ہیں، جو رسپونڈنٹس ہیں، جن کو نوٹسز ایشو کیے گئے ہیں، وہ ابھی تک اپنا پوائنٹ آف ویو ایکسپلین نہیں کر سکے، اور مسلسل صبح سے چیخیں ماری جا رہی ہیں، دھاڑیں ماری جا رہی ہیں کہ فوری طور پر اس کا فیصلہ دیں، یہ فیصلہ تو سنڈے کو ہی آ جانا چاہیے تھا۔ تو اس کے لیے، اور پھر اس کے لیے کس طرح سے میڈیا کو، اخبارات کو اور میڈیا کامنٹیٹرز کو یوز کر کے اس کے حوالے سے ایک ماحول جو ہے وہ بنایا جا رہا ہے۔ ابھی ہم تھوڑا سا یہ دیکھ لیں کہ اس پہ باقی فورن پاورز جو پاکستان کے پوٹینشیل اسٹیک ہولڈرز ہیں، چین اور ترکی کے فورن منسٹرز پہلے ہی اپنی تشویش کا اظہار کر چکے ہیں گزشتہ 48 گھنٹوں میں، جو یہ کہہ چکے ہیں کہ پاکستان میں جس قسم کی ایک پولیٹیکل سچویشن ہے، اس پہ چین کو، اس پہ ترکی کو جو ہے تشویش ہے، وہ کنسرنڈ ہیں کہ ایک ایز اے فرینڈلی کنٹری کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہے۔ لیکن گزشتہ 24 گھنٹوں میں سب سے کلیئر اور اسٹرانگ پوزیشن جو ہے وہ ماسکو سے ایمینیٹ ہوئی ہے، جہاں فورن آفس کی اسپوکس پرسن ماریہ زخروا نے باقاعدہ کھڑے ہو کے کوشچن آنسر کے جواب میں یہ کہا ہے کہ روس کو، ماسکو کو بڑی تشویش ہے کہ کیسے امریکہ بہت ہی ننگے طریقے سے، بے شرمی سے پاکستان کی انٹرنل پالیٹکس میں مداخلت کر رہا ہے۔ پرائم منسٹر عمران خان کے ماسکو کے ٹرپ پہ امریکہ بھرم ہے، غصے میں ہے، اس دورے کو، اس ٹرپ کو روکنے کی بہت زیادہ کوشش کی گئی، اور جب اس میں کامیابی نہیں ہوئی تو امریکہ نے اپوزیشن کے ایک دھڑے کو اور اس پارٹی میں بھی سپلٹ پیدا کر دی ہے، پرائم منسٹر کی پارٹی میں، اور اپوزیشن کو استعمال کیا ہے حکومت کو گرانے کے لیے۔ پاکستان کے اندر تو ایک اور قسم کی فروہی اور سپرفیشل بحث ہوتی ہے، لیکن رجیم چینج کے جو 5-6 میتھڈز ہیں اس میں سب سے زیادہ جو آسان میتھڈ ہے وہ کسی اپوزیشن کو فنڈ کرنا، اپوزیشن کو اپنے ساتھ ملا لینا، اس کو اکسانا، اس کو ریوارڈز آفر کرنا، یہ سب سے آسان جو طریقہ ہے۔ ٹی آر ٹی کی ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈاکومنٹری میں نے ٹویٹ کی تھی، آپ کو مل بھی جائے گی گوگل کے اوپر، جو کہ تقریباً صرف 3.5-4-5 منٹ کی ایک ڈاکومنٹری رپورٹ ہے، جس میں کم از کم وہ 5 میتھڈز ایکسپلین کیے گئے ہیں جس کے ذریعے سے رجیم چینج کی جاتی ہے۔ اس میں اپوزیشن کو اپنے ساتھ ملانا، اور اپوزیشن کو کوورٹ فنڈنگ کرنا یا انسپائر کرنا، اس کو پولیٹیکل ریوارڈز آفر کرنا، فوج کو استعمال کرنا کو کرنے کے لیے، اسیسینیشن کروا دینا، سڑکوں کے اوپر کراؤڈز کو اکٹھا کر کے پولیٹیکل ڈسرپشن پیدا کرنا، اور اکانومی جو ہے اس کو بے دست و پا کر دینا، یہ سب رجیم چینج کے طریقے ہیں۔ جب آپ اکانومی کو بے دست و پا کرتے ہیں، جیسا کہ اس وقت ٹرکی میں کیا جا رہا ہے، جب سے ایردوغان اور امریکہ کے درمیان
जो है मुखालफत बहुत बढ़ गई गुज़िश्ता चंद महीनों में। तो आपने देखा कि किस तरह से टर्की ना सिर्फ ग्रे लिस्ट में चला गया FATF की, बल्कि टर्किश इकॉनमी जो है उसने बड़ा बैडली सर्व किया है। इससे पहले 2016 में अमेरिकन बेस को यूज़ करके प्रेसिडेंट रजब एर्दोगान के खिलाफ जो कॉन्स्पिरेसी की गई थी, जिसका मकसद ये भी था कि उनको जान से मार दिया जाए, वो अब सारी दुनिया के सामने है। तुर्की में कोई ऐसा नहीं है, बल्कि दुनिया में कोई ऐसा नहीं है जिससे शक हो कि वो जो साजिश थी रजीम चेंज की टर्की के अंदर, वो एक अमेरिकन पुश्ड, अमेरिकन स्पॉन्सर्ड थी बदकिस्मती से। और दिसंबर 2020 का प्रेसिडेंट बाइडेन का जो मेरा ख्याल है उस वक़्त शायद नए-नए इलेक्ट हुए थे, उन्होंने जब एक प्रेस टॉक की, तो तुर्की के खिलाफ के हवाले से उन्होंने पॉइंटेडली कहा कि इस स्टेज पे अब कू करने की ज़रूरत नहीं है। हालाँकि जब कू हुआ था उस वक़्त बाइडेन जो थे वो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा थे। डोनाल्ड ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन ने अपने 4 बरस में इस किस्म की कोई हरकत जो है वो नहीं की। बहरहाल जिस वक़्त कू अटेम्प्ट हुई थी, बाइडेन उस एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा थे, बड़े सीनियर थे और उसकी फॉरेन पॉलिसी के अंदर बहुत इम्पोर्टेंट उनका रोल था। तो अब उनका ये कहना था कि मिलिट्री कू करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमें टर्किश ऑपोज़िशन को इन्वॉल्व करना है, एनकरेज करना है, उसके साथ मिलके काम करना है और यूँ हमें इलेक्टोरल प्रोसेस के ज़रिए एर्दोगान की हुकूमत को ख़त्म करना है। अब अगर प्रेसिडेंट बाइडेन की ये थिंकिंग है, ये मेंटालिटी है, ये उनका फ्रेमवर्क है, तो हमें क्लियरली ये फ्रेमवर्क इन ऑपरेशन जो है, वो पाकिस्तान में नज़र आ रहा है। ये तो हो गई एक एक्सटर्नल डायमेंशन। अब मैं आता हूँ उन 2 चीज़ों की तरफ कि यहाँ बेसिकली मकसद है क्या? देखिए, कोर्ट के सामने इस वक़्त जो सबसे बड़ी रुकावट है और जो ऑपोज़िशन के सामने सबसे बड़ी रुकावट है, उसका ताल्लुक है आर्टिकल 69 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। आर्टिकल 69 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान ब्लैक एंड व्हाइट तरीके से ये कहता है कि जो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स हैं और जो स्पीकर की रूलिंग्स हैं, उन्हें किसी अदालत, किसी भी कोर्ट में, हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता। ठीक? अब इससे पहले कई दफ़ा इस किस्म का चैलेंज करने की कोशिश की गई, जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी बताया। स्पीकर सेनेट का हो या स्पीकर नेशनल असेंबली का हो, उसकी जजमेंट को, उसकी रूलिंग को चैलेंज करने की कोशिश की गई। सिर्फ़ अब तक हमारे सामने एक इंस्टेंस है, जहाँ पे आर्टिकल 69 ने होल्ड नहीं किया, लेकिन उसका ताल्लुक था 2012 में, जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस वक़्त के प्राइम मिनिस्टर जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के हवाले से उनकी कन्विक्शन की जजमेंट दी, जब इफ्तिखार चौधरी साहब चीफ जस्टिस थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और डॉक्टर फ़हमीदा मिर्ज़ा जो स्पीकर थीं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की जो डीसीटिंग के लिए ख़त लिखना था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, वो सुप्रीम कोर्ट की हदायत पे नहीं लिखा। तब दोबारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उसका नोटिस लिया या उसके पास एक पिटीशन गई और उस वक़्त यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को हटाने में सबसे आगे आके पीएमएलएन के लीडर जनाब मोहतरम नवाज़ शरीफ साहब थे। ये भी एक इंटरेस्टिंग एंड इम्पोर्टेंट टर्न है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का। तो जब सुप्रीम कोर्ट के सामने वो मामला दोबारा गया, तब सुप्रीम कोर्ट ने उसकी इंटरप्रिटेशन लिखी कि स्पीकर ने सुप्रीम कोर्ट के अहकामात को ना मान के एक वायलेशन की है। सो वो मामला बिल्कुल डिफरेंट है। उसकी नोयत यकसर तौर पे मुख्तलिफ है। वो इस कैटेगरी में नहीं आता। इसके अलावा उस वो इस ये सिचुएशन उसको अट्रैक्ट नहीं करती। उसके अलावा कोई एविडेंस नहीं है और मंडे को जो प्रोसीडिंग्स हुई, वहाँ सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान ने, परहैप्स द चीफ जस्टिस कुछ और जज साहिबान ने ये भी कहा था फारूक एच नाइक साहब को कि आप हमारे सामने कोई एविडेंसेस ऐसी लेकर आएँ, जिससे हमें ये आप स्ट्रेंथन कर सकें इस चीज़ को कि हम आर्टिकल 69 की मौजूदगी में पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स के अंदर इंटरफेयर कर सकते हैं। तो ये तो है सिचुएशन, बिकॉज़ आर्टिकल 69 को डिस्क्राइब किया जाता है, एक वकील से मेरी बात हो रही थी लीगल एक्सपर्ट से, और वो मुझे कह रहे थे कि आर्टिकल 69 उस दरवाज़े की तरह है। ये वो कुंजी है, ये वो की है, ये वो लॉक रूम है, ये वो बेसिकली स्टील का दरवाज़ा है, जिसको खोले बगैर सुप्रीम कोर्ट पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग या आर्टिकल 5 की जो इन्वोक किया है, उसको एग्ज़ामिन कर ही नहीं सकती। सो आर्टिकल 69 जो है, वो स्टील डोर है, वो गार्ड रूम है, वो दरवाज़ा है, जिसको खोलना है पहले, और उसको खोलने के लिए कोई एविडेंस जो है, वो सामने नहीं आ रही। अब एक क्वेश्चन पैदा होता है, द लास्ट माय कमेंट, कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है? अपोज़िशन चाहती थी कि इलेक्शन हो, असेंबलियाँ तोड़ दी जाएँ, ये डिमांड बारहा हमारे सामने आई, अब जबकि वो तमाम चीज़ पूरी हो चुकी है। अपोज़िशन जो है, वो क्यों इसे एक्सेप्ट नहीं कर रही? बज़ाहिर एक लीगल लेंस से, एक लॉयर के लेंस से, अपोज़िशन रहनुमा तो लीडर्स जो हैं, वो कहते हैं कि चूँकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की वायलेशन हो गई है, हालाँकि ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ, ये तमाम जमातें खुद इस तरह की बहुत सी चीज़ें कर चुकी हैं। यहाँ तो अभी खैर डिटरमिन हुआ नहीं कि स्पीकर ने कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन की है, जो चीज़ स्पीकर ने की है, वो है बहुत अजीबो-गरीब, समझ आती है कॉमन सेंस से, लेकिन क्या वो एग्ज़ैक्टली कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन है? अपैरेंटली वो कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन नहीं है, बिकॉज़ स्पीकर जो है वो ये रूलिंग हाउस के ऊपर दे सकता था। तो एक लेंस तो ये है।
जिसको प्रेज़ेंट किया जा रहा है कि ये एक चूँकि हम इसमें इसलिए इतने सीख पाए, हमें इलेक्शन पे कोई एतराज़ नहीं, हम सीख पाए इसलिए हैं, हम गुस्से में इतनी हैं, हम नाराज़ इसलिए हैं, हम भरम इसलिए हैं, हम इतने एजिटेटेड इसलिए हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन की वायलेशन हुई। लेकिन इसके दू दू दूसरी तरफ में जो दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू भी देखना बहुत ज़रूरी है कि दूसरी तरफ जो लोग परेशान हैं, काउंटलेस मिलियंस ऑफ पाकिस्तानीज़ जो पाकिस्तान में हैं, दुनिया भर में फैले हुए हैं, डायस्पोराज़ हैं, वो ये ज़्यादातर बहुत पढ़ा-लिखा तबका है पाकिस्तान का, जिसमें डॉक्टर्स हैं, जिसमें इंजीनियर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, एकेडमिक्स हैं, एक्स मिलिट्री ऑफिसर्स हैं, सिविल सर्वेंट्स हैं, मीडिया की बहुत बड़ी कम्युनिटी इसका हिस्सा है। इन सबको जो परेशानी है वो ये है कि पाकिस्तान में एक इफ़ेक्टिव तौर पर पाकिस्तान की स्ट्रैटेजिक डायरेक्शन को तब्दील करने की कोशिश की जा रही है। दोबारा से एक नया बैलेंस क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। वो पाकिस्तान जो धीरे-धीरे गुज़िश्ता 10-15 बरस की मेहनत करके अपने आप को स्ट्रैटेजिकली और फ़ॉरेन पॉलिसी में और स्ट्रैटेजिकली रीडिफ़ाइन कर रहा था। अमेरिका की गोद से निकल कर चीन और रूस और अमेरिका के दरमियान एक अपने आप को बैलेंस करना चाह रहा था। उस पाकिस्तान के अंदर रेजीम चेंज करके उस एक्ट ऑफ बैलेंस में जो ओवरनाइट नहीं हुआ, फॉर इंस्टेंस रशिया के साथ जो धरूज़बा कमांडो एक्सरसाइज़ेज़ हैं, वो ग़ालिबन गुज़िश्ता 7-8 बरस से हो रही थी, ग्रेजुअली ट्रस्ट को बिल्ड अप करने के लिए। तो अब उस पाकिस्तान की स्ट्रैटेजिक डायरेक्शन को चेंज करने की कोशिश की जा रही है। हालाँकि पाकिस्तान को सभी से अच्छे ताल्लुकात चाहिए अमेरिका समेत, और ये इस वक़्त बहुत बड़ा एक इंटेलेक्चुअल क्वेश्चन है कि हमें अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात और लेवल ऑफ ट्रस्ट को कैसे इम्प्रूव करना चाहिए। लेवल ऑफ ट्रस्ट को इम्प्रूव करने का ये तरीका तो नहीं है कि वॉशिंगटन पाकिस्तान के अंदर हुकूमतें ही तब्दील कर दे, उसकी एक ईमेल के ऊपर या लेटर के ऊपर हुकूमत ही तब्दील हो जाए यहाँ पे। तो वो तरीका तो ये है कि आप अपने पॉइंट ऑफ व्यू रख के वॉशिंगटन को एंगेज करें रादर देन रेजीम चेंज। हमें जिस चीज़ की चाहिए वो रेजीम एंगेजमेंट चाहिए। यही हमें आइडिया वॉशिंगटन के साथ पेनफुली मुश्किल आर्गुमेंट है, करने की ज़रूरत है। तो जो लास्ट पॉइंट ये है कि जो ऑपोज़िशन स्टेज पे ऐसा लगता है कि वो ये चाहते हैं कि असेंबलीज़ रिस्टोर हों, ताकि उनको वक़्त मिले कि वो इफ़ेक्टिवली तौर पर पीटीआई को पर्ज कर सकें। बार-बार ये कहा जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और उनके साथ कम से कम 5 लोग ऐसे हैं, जिनके खिलाफ मुकदमात तैयार हैं। खुदा बेहतर जानता है मुकदमात की नेचर क्या है और इनको जेल में जाना होगा। तो मकसद जो समझ आता है, वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को अगले कई महीनों तक लोगों के कॉन्टैक्ट के साथ उनको रोक दिया जाए, ताकि इमरान खान का एक पब्लिक कॉन्टैक्ट ना हो और इमरान खान और पीटीआई को न्यूट्रलाइज़ करके या पीटीआई के हिस्से बखरे करके, प्रेशर्स एक्सर्ट करके, केसेस बना के मुख्तलिफ चीज़ों से पाकिस्तान की जो थर्ड पॉलिटिकल फोर्स थी मिडिल क्लास की, उसे ख़त्म कर दिया जाए, उससे साइलेंट कर दिया जाए और पाकिस्तान को वापस उसी ट्रेडिशनल डायनेस्टिक पॉलिटिक्स में, बिकॉज़ जितनी भी हम ऑपोज़िशन की जमातें देख रहे हैं, ये बेसिकली तौर पे डायनेस्टिक पॉलिटिक्स है और यही वो बुनियादी झगड़ा था जिसमें मेरी तरह के लोगों ने पोज़ीशन ली 2014, 15, 16 के बाद से कि डायनेस्टिक पॉलिटिक्स जो है, जिसमें बाप के बाद उसका बेटा और एक आदमी का भाई और उसकी बहन और उसके ख़ानदान जो है, वही मुसलसल टर्न्स करता है। जैसे कि अभी हमने देखा है कि शहबाज शरीफ साहब वाज़ बीइंग नॉमिनेटेड एज़ प्राइम मिनिस्टर जो इन वेटिंग, एंड उन्हीं के साहिबजादे जनाब हमज़ा शहबाज साहब जो हैं, ही इज़ बीइंग नॉमिनेटेड एज़ चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब। तो ये वो जो डायनेस्टिक पॉलिटिक्स है, इसके खिलाफ पाकिस्तान की मिडिल क्लासेस ने एक पोज़ीशन ली है और इस वक़्त जो स्ट्रगल हो रही है पाकिस्तान के अंदर, इसका इसी से बुनियादी तौर पे ताल्लुक है। जैसे-जैसे सिचुएशन डेवलप करेगी, आई विल ब्रिंग मोर कमेंट्स टू यू।